اور اہم خبر آپ کو دیں کہ قلعدم تنظیم کے رہنما مولانا عبد الرحمان مکی کو گوجرانوالہ سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پنجاب پولیس نے گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ مولانا عبد الرحمان مکی کو اشتعال انگیز تقاریر کرنے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ بات کریں گے، خاور مغل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خاور، اس گرفتاری سے متعلق کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، مولانا عبد الرحمان مکی کو جو ہے وہ گوجرانوالہ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ مولانا کو جو ہے حالیہ دنوں میں ملکی سطح پر جو قلعدم تنظیموں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، مولانا نے اس کے خلاف جو ہے وہ تقریر کی تھی، جس پر جو ہے ان کے ساتھ ساتھ مولانا نے اپنی ایک جو تنظیم چلاتے ہیں فلاح انسانیت کے نام پر، اس کے لیے جو ہے وہ چندے کی بھی اپیل کی تھی، جبکہ حکومت نے جو ہے وہ چندوں پر جو ہے پابندی لگا رکھی ہے۔ مولانا نے ساتھ ساتھ جو فائنینشیل خبر مغل اس متعلق آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔